تشکیل جس بہانے موت ہونی ہے نا. ہاں ہاں تو اب ہم چل رہے ہیں. ہاں چل رہے ہیں ہم. ہاں جی اپنے حساب سے ہم شہر سے چل رہے ہیں. اگر کہیں سے چھلانگ مار جائے ہمارے اوپر صحیح بات ہے جی. صحیح بات ہے. اس جگہ تو ہر قدم خطرہ ہے ہی.